डूबे कराची का एक और इम्तिहान, पहला पानी निकला नहीं, बादल फिर बरस पड़े। मलीर, कुरंगी, लांढी, गुलशन हदीद, सदर, कायदाबाद में तूफानी बारिश, शाह फैसल कॉलोनी, फ्रेयर हॉल, एयरपोर्ट, मुर्गी खाना, भैंस कॉलोनी में भी बादलों की इनिंग्स जारी। डिफेंस मॉडल कॉलोनी, नूरियाबाद, मेमनगोट, PECHS में भी तेज बारिश। नशेबी इलाके और सड़कें ज़ेर-ए-आब, ट्रैफिक की रवानी मुतासर, शहरी बारिश से खौफजदा घरों की राह लेने लगे। सिविल अस्पताल की इमरजेंसी में पानी दाखिल, मरीजों और लवाहिकीन को परेशानी का सामना। कल से अब तक बारिश के दौरान मुख्तलिफ हादसात में जाँ बहक अफराद की तादाद 16 हो गई। बारिश का बवाल और बिजली का शॉर्टफॉल, कराची वालों का जीना हो गया माहौल। गुलिस्तान जौहर, नाजिमाबाद, सुरजानी टाउन और दीगर इलाकों में 30 घंटे से बिजली गायब। पानी भी कामयाब हो गया कि इलेक्ट्रिक की टेक्निकल टीमें फॉल्ट दूर करने में नाकाम। फीडर्स की बहाली के लिए नेपरा से मजीद वक्त मांग लिया। दूसरी जानिब कराची के बेशतर इलाकों में निकासी आब ना हो सकी। कुरंगी और EBM कॉजवे ट्रैफिक के लिए बंद। नीपा चौरंगी, ड्रिग रोड और नाजिमाबाद अंडरपास से ताहाल पानी ना निकाला जा सका। कमिश्नर कराची के मुताबिक क्लिफ्टन और सबमरीन अंडरपासेस से निकासी आब मुकम्मल। ट्रैफिक रवां दवां शाहराह फैसल, MA जिनाह रोड, II चुंदरीगर और शेर शाह सूरी रोड क्लियर कर दी गई। कुरंगी की जानिब जाम सादिक पुल को भी ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। MQM का कराची को आफतज़दा करार देने का मुतालबा। सिंध हुकूमत और बल्दियाती इदारों के दावे कल की बारिश के साथ बह गए। 17 सालों की बदउनवान तरीन हुक्मरानी कल की बारिश में सामने आ गई। सिंध हुकूमत अपनी गलतियों और कोताहियों को तस्लीम करे। रहनुमा MQM फारूक सत्तार की पीपल्स पार्टी हुकूमत पर लफ्जी गोलाबारी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने रद्द अमल देते हुए कहा, बारिश होगी तो पानी जमा होगा, बारिश रुकेगी तो पानी निकाल देंगे। कराची के नाले साफ थे तभी पानी निकल गया। कोताहियां जरूर हुई हैं लेकिन गफलत का सवाल करना गलत है। कोताही करने पर लोगों को सजाएं दी हैं। सियासी मुखालिफिन का काम तनकीद करना है। वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बारिश शुरू हो गई। मुर्तजा वहाब भी गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म करना पड़ी। शहरियों ने बारिश से होने वाली तबाही और बद इंतजामी का सारा मलबा मेयर कराची पर डाल दिया। दुनिया में बारिश होती है, हर जगह होती है, सिर्फ पाकिस्तान और सिंध में नहीं होती। आप निज़ाम बेहतर बनाएं। पानी भरा हुआ है, सारे गटर वगैरह बंद है, जो खुले हुए उससे भी पानी नहीं जा रहा है। ये जो है कराची में सही नहीं है। ये लेट हाउस से लेके टावर तक दरिया के जैसे खड़े हुए, कोई पानी वो इंतजाम है नहीं कि उसको संभाल कर दे, साफ कर दे। पिछले चंद दिनों में ये जो वाक़यात हुए हैं उससे पाकिस्तान की हर आंख अश्कबार है। 700 से ज़ायद हमारे बहन और भाई अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। मैंने ये वाज़ेह हदायत दी हैं, जो भी हमारे वसाइल हैं वो अवाम के खिदमत में हमें इसको निछावर करने हैं। गैर कानूनी कब्जे, टिम्बर माफिया और माइनिंग सरगर्मियां इंसानी जानों के ज़िया का बड़ा सबब हैं। माहौलियाती तबाही का बायस बनने वालों के खिलाफ सख्त इक़दामात नागुज़ीर हैं। पाकिस्तान को सख्त रियासत बनना होगा जहां कानून सब पर यकसां लागू हो और किसी को इस्तिस्ना ना दिया जाए। किसी को कानून से बालातर नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म का बुनेर में खिताब। शहबाज शरीफ की सैलाब मुतासरीन को हर मुमकिन ताअव्वुन की यकीन दहानी। मुतासरा इलाकों में बहाली के अमल को तेज करने की हिदायत। क्लाउड बर्स्ट के बायस तबाही हुई। मामूलात ज़िंदगी की बहाली के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल किए जाएंगे। हुकूमत और फौज सैलाब मुतासरीन के साथ है। सैलाब से अमवात पर हर आंख अश्कबार है। शहबाज शरीफ ने सैलाब मुतासरीन में इमदादी चेक्स भी तकसीम किए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा। बुनेर, शांगला और सवाबी का फ़ज़ाई जायजा लिया। रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ ने जाँ बहक अफराद के लिए फातिहा खानी भी की।
سیلاب متاثرین کی مدد اولین ترجیح، کوئی کسر نہ اٹھا رکھی جائے۔ متاثرین کی بحالی کے لیے فورسز اور سول ادارے پوری تندہی سے کام جاری رکھیں۔ فیلڈ مارشل کی ریلیف آپریشن میں مصروف افسروں اور جوانوں سے گفتگو، کہا ریسکیو اور ریلیف آپریشنز کو جذبے اور محنت کے ساتھ جاری رکھا جائے۔ متاثرہ خاندانوں کی مشکلات کم کی جائیں، شہریوں کی جانوں کا تحفظ اور ان کی امداد اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ فیلڈ مارشل نے امدادی سرگرمیوں میں مصروف جوانوں کے جذبے کو سراہا۔ اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں حالیہ سیلاب میں ضلعی انتظامیہ اور ریسکیو اداروں نے بہترین کام کیا۔ پہلے مرحلے میں ریسکیو آپریشن مکمل ہو گیا، بعض مقامات پر لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ متاثرین اطمینان رکھیں، تمام مالی نقصانات کا ازالہ کیا جائے گا۔ متاثرہ اضلاع کے لیے پہلے 3 ارب روپے جاری کیے تھے، اب مزید 2 ارب روپے جاری کیے ہیں۔ حیدرآباد میں موسلا دھار بارش، نشیبی علاقوں میں پانی جمع، گلی محلے تالاب کا منظر پیش کرنے لگے۔ گھروں اور دکانوں میں پانی داخل، شہری محصور ہو کر رہ گئے۔ بجلی کا نظام بھی درہم برہم۔ دادو میں کیرتھر کے پہاڑوں سے اترتے پانی سے گاج ندی بپھر گئی۔ متعدد دیہات زیر آب، زمینی رابطہ منقطع۔ ادھر دریائے سندھ میں تونسا کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب، پانی قریبی آبادیوں میں داخل، کچے مکان گر گئے، فصلیں تباہ، شہریوں کی نقل مکانی۔ قصور میں بھی دریائے ستلج کے سیلاب نے تباہی مچا دی، درجنوں دیہات زیر آب، زمینی رابطہ منقطع۔ متاثرین مٹی کے ٹیلوں پر خیمہ بستیوں میں رہنے پر مجبور۔ پاک فوج کا سیلاب متاثرہ علاقوں میں ریسکیو اور ریلیف آپریشن جاری۔ شانگلہ اور بنیر میں آرمی کے دستے تعینات، پیر بابا بائی پاس ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ پاک فوج کے جوانوں نے ہیوی مشنری سے 20 کلومیٹر طویل سڑک کلیئر کی۔ آپریشن کے بعد پورن گاؤں کا زمینی رابطہ بحال، امدادی سرگرمیاں جاری۔ پاک فضائیہ کا گلگت بلتستان میں بڑے پیمانے پر سیلاب ریلیف آپریشن۔ ملک بھر میں بارشوں سے 24 گھنٹوں میں مزید 41 افراد جان سے گئے، 11 زخمی ہوئے۔ خیبر پختونخوا میں 19، سندھ اور گلگت بلتستان میں 11 اموات رپورٹ ہوئیں۔ NDMA کے مطابق 26 جون سے اب تک 748 افراد جاں بحق، 1000 کے قریب زخمی ہوئے۔ 459 مرد، 111 خواتین اور 178 بچے شامل ہیں۔ برطانیہ کے شاہ چارلز سوم کا پاکستان میں بارش اور سیلاب سے تباہی پر اظہار افسوس۔ شاہ چارلز نے کہا کہ پاکستان میں سیلاب سے تباہی اور امدادی ہیلی کاپٹر حادثے پر غمزدہ ہے۔ اپنے پیاروں، گھروں اور معاش کو کھو دینے والوں سے ہمدردی ہے۔ مشکل وقت میں پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کے وزیر خارجہ وانگ یی پاکستان پہنچ گئے۔ اسحاق ڈار نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ کل ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ٹوکیو کے جدید ٹیکنالوجی کے شاہکار ٹریفک کنٹرول مرکز کا دورہ۔ مریم نواز کو ٹریفک کنٹرول روم کے کام اور استعمال ہونے والی ٹیکنالوجی کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ حادثات اور ہنگامی حالت میں ایمبولینس فراہمی، پولیس کارروائی کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ مریم نواز نے اپنی قطار میں رہنے، اوور سپیڈنگ اور سگنل کی خلاف ورزی روکنے کے لیے نگرانی کے جدید نظام کا بھی مشاہدہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جاپان کے خارجہ امور کے وزیر مایا جی ٹاکوما سے بھی ملاقات۔ جاپانی دفتر خارجہ میں ہونے والی ملاقات میں مریم نواز نے جاپان کی قیادت اور عوام کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ جاپانی وزیر نے مریم نواز کو پہلی خاتون وزیر اعلیٰ بننے پر مبارک پیش کی۔ قومی اسمبلی میں محمود اچکزئی، سینٹ میں اعظم سواتی، اپوزیشن لیڈر نامزد بانی پی ٹی آئی نے دونوں ناموں کی منظوری دے دی۔ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں پنجاب کے لیے 5 نام مانگے، ان میں سے کسی ایک کا نام فائنل ہوگا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا 1 درجن سے زائد ممبران کو چھین لیا گیا۔ عمر ایوب بولے بانی پی ٹی آئی جسے نامزد کریں گے وہی قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہوگا۔ میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان صاحب کا
ہماری یہ بات ہوتی رہی جو صوبوں سے بارے کے متعلق ہمارے نئے صوبے ہونے چاہیے, ہمارے نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہونے چاہیے, اس پہ بات ہوتی رہی اور چوئی صاحب نے اس میں بڑا آگے بڑھ کے حصہ لیا اور ابھی میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اس موومنٹ کے جو ہم نے ایجوکیشن انسٹیٹیوشن سے شروع کرنے کا فیصلہ چوئی صاحب نے کیا یہ فیصلہ, اور اس میں جو لیڈنگ پرسنالٹی ہماری ہے وہ ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان صاحب ہیں. ایپسپ کے زیر اہتمام امیجن پاکستان 2030 کے عنوان سے سیمینار, چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود کی ملک میں صوبوں کی تعداد بڑھانے کی تجویز. تقریب سے خطاب میں کہا دنیا کے 10 گنجان ممالک میں پاکستان کا 5واں نمبر ہے. 4 صوبے ہونے کے باعث ملک انتظامی مسائل کا شکار ہے. ہر ڈویژن کو صوبہ بنا کر ملک میں 33 صوبے بنائے جائیں. دبئی آج جس مقام پر ہے وہاں کراچی کو ہونا چاہیے تھا. بدقسمتی سے ہم کراچی کو وہ ماحول فراہم نہیں کر سکے. شہر قائد میں آگے بڑھنے اور ترقی کا بہت زیادہ پوٹینشل موجود ہے. میاں عامر محمود نے چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی کارکردگی کو بھی خوب سراہا. کہتے ہیں ہم نے جو موومنٹ شروع کی اس میں چودھری عبدالرحمان کا کلیدی کردار ہے. پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان میں لیڈرشپ کی ساری خوبیاں موجود ہیں.